پہلے میں پوچھا کہ کیا کافر سے گوشت لینا چاہیے جائز ہے یا نہیں، تو کافر سے گوشت لینا ناجائز ہے، اس کو کھایا نہیں جائے گا، اس کو گوشت لینے سے پرہیز کرنا چاہیے۔ دوسرا یہ کہ عورت کو سندور لگانا چاہیے، تو عورت کو سندور لگانا بھی نہیں چاہیے، اور ایسے لباس اور ایسے پہناوے کے ساتھ سندور لگانا کہ جس سے یہ بظاہر معلوم ہو کہ وہ عورت جو ہے غیر مسلم ہے، تو پھر یہ ان سے تشبہ بھی ہے، مشابہت کے حکم میں بھی آئے گا۔ تیسرا سوال یہ ہے 40 دن کے بعد ہی کیا جانا چاہیے، تو ایسا بھی ضروری نہیں ہے، 40 ہو یا 30 ہو، یہ سب اصال ثواب ہیں میت کی طرف سے، اور اس کو 40 نہیں بلکہ 40 کے قریب اپنا دن دیکھ کر کے جس میں زیادہ لوگ اکٹھے ہو سکیں خاندان کے رشتہ دار کے، وہ دن مقرر کیا جائے، اور یہ پہلے ہو سکتا ہے 35-36 میں لوگ کر لیتے ہیں، نام اس کا 40 دیتے ہیں، بعض لوگ 1 میں بھی کر لیتے ہیں، وہ بھی ٹھیک ہے، اور نیاز کرانی ہے، کھانا وغیرہ غریبوں کو کھلانا ہے، تو اس میں کوئی حرج یا اعتراض والی بات جو ہے وہ نہیں ہے۔ کب سے اپنی خطاؤں کا شمارا جائے گا؟